हालात से नहीं, ख़यालात से पैदा होती है। ज़रा इस बात को गौर से सोचिए। अस्सलामुअलैकुम माय जो फैमिली, सब कैसे? उम्मीद करती हूँ सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और अपनी ज़िंदगी में खुशबाश होंगे। जी जनाब, तो आज हम एक नए टॉपिक के साथ हाजिर हैं। आज का टॉपिक क्या है? परेशानी, परेशान रहने। आजकल परेशानी इतनी है कि हमें आदत हो गई है परेशान रहने की। जिस दिन कोई परेशानी ना हो, टेंशन ना हो, उस दिन हमारे अंदर एक अजीब सी बेचैनी पैदा हो जाती है कि पता नहीं आज ऐसी क्या बात है जो कोई मसला नहीं है, हम इतने रिलैक्स क्यों हैं। क्योंकि हमने परेशानी को अपने ऊपर इतना हावी कर लिया, हमने उसको अपनी हैबिट बना लिया। हमें लगता है कि अभी ज़िंदगी में ना बस खुशियाँ नहीं हैं, बस परेशान, टेंशन हर चीज़ पे। यहाँ तक कि हमें टेंशन लेने की इतनी आदत हो गई है कि जिस दिन कोई टेंशन नहीं भी होती ना, उस दिन भी हम कोई ना कोई ढूंढ के निकाल ही लेते हैं। परेशान रहने का कोई ना कोई हम जवाब से ढूंढ ही लेते हैं। लेकिन हमारी इस आदत से हमारे बच्चे, हमारी फैमिली किस कदर मुतासिर हो रही है, उन पर कितना बुरा असर पड़ रहा है, ये आप नहीं सोच सकते। हर इंसान को ये लगता है कि मेरे परेशानी है तो बस मैं ही परेशान हूँ। नहीं, आपके परेशान होने से आपके साथ जुड़े हुए लोग कितने ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, आपको इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं है। क्यों? होता कुछ इस तरह है कि जब आप परेशान होते हैं तो आपके मूड बहुत ज़्यादा डिफरेंट हो जाता है, ठीक है। आप मुस्कुराते नहीं हैं, आपको शायद इल्म नहीं है कि आपका मुस्कुराना आपके घर वालों के लिए, आपकी बीवी के लिए, आपकी माँ के लिए, आपके बच्चों के लिए कितना ज़रूरी है। ज़रा इस बात पे गौर कीजिएगा। जिस दिन आप घर में हंसते मुस्कुराते दाखिल होते हैं, उस दिन घर के हालात क्या होते हैं, और जिस दिन आप अफसुदा और परेशानी की हालत में होते हैं, उस दिन क्या होते हैं। ज़रा इस चीज़ को आज आप गौर से सोचिएगा कि जिस दिन आप मुस्कुराते हुए आते हैं उस दिन क्या होता है, और जिस दिन आप एक लटके हुए मुंह के साथ आते हैं उस दिन क्या होता है। तो चले जनाब, हम शुरू करते हैं। हर तरफ मसाइल के अंबार लगे हुए हैं, चेहरों की रौनकें मद्धम पड़ चुकी हैं, ज़िंदगी गुजारना मुश्किल हो चुकी है। दफ्तर, दुकान और मुल्क की कारोबारी हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं, और ज़िम्मेदारियां सब, और ये सारी ज़िम्मेदारियां परेशानी का सबब बन रही हैं। कोई खुश नहीं है, ना राज़ी है, किसी को मुस्कुराने की फ़िक्र नहीं। लोग घरों की परेशानियां उठाकर दफ्तर ले जाते हैं, दफ्तर की परेशानियों की गठरी घर में आकर खोल लेते हैं, और अपनी परेशानियों का ज़िम्मेदार दूसरों को समझने लग जाता है। हर इंसान को ये लगता है कि यार मेरे साथ फ़लाँ बंदे ने ज़्यादती की है, तो उसने मुझे, अगर वो मेरे साथ ऐसे ना करता तो मुझे ऐसी टेंशन ना होती। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि आप इन परेशानियों को ख़ुद ख़त्म भी कर सकते हैं? हम भूल जाते हैं कि बहुत सी परेशानियों का सवाए हंस के टालने के अलावा और कोई मकसद नहीं होता, और कोई रास्ता ही नहीं होता। समटाइम हम दूसरों की सिर्फ बातों को इतना ज़्यादा अपने जहन पर सवार कर लेते हैं, इतना ज़्यादा कर लेते हैं कि उसका मकसद हालांकि कुछ नहीं होता। एक रैंडमली एक बंदे ने बात बोल दी होती है, लेकिन हम उसे बहुत जहन पे सवार कर लेते हैं। एक छोटी सी चीज़ ऐड करना चाहूँगी। सबसे अच्छी सेहत, ज़हनी सुकून, सेहतमंद दिमाग की एक जो सबसे आसान टिप है ना, वो ये है, यहाँ से सुनो, यहाँ से निकाल दो, यहाँ पर मत रखो। जब आप दिल पे बात रख लेते हैं और दिमाग में बात बिठा लेते हैं तो आप यहाँ से इनको निकाल नहीं सकते। ये बात याद रखिएगा। हम खुद को इन मामलात का जवाब दे समझने लग जाते हैं। हमें लगता है कि नहीं, ये जो मसला हुआ ना हमारी वजह से हुआ है, जिनका हमसे पूछा भी नहीं जाना होता, ठीक है। कोई जवाब, हमने किसी बंदे को जवाब देनी है तब भी उसकी बात सुन के हम परेशान हो जाते हैं। हम अपने हालात को ज़िम्मेदार ठहराते हैं। हम कहते हैं कि यार हमारे हालात ऐसे हैं, सारा दिन परेशानी में गुजरता है, मैं इस कदर परेशान हूँ। लेकिन जैसे कि मैंने शुरू में बताया कि परेशानी हालात से नहीं, ख़यालात से पैदा होती है। आप एक बार अपने बैक ऑफ माइंड को ज़रा वॉश कर दें। जिस बात से आप परेशान हैं ना, उस पे ज़रा आप मजबूती इख्तियार करें अपने उस ख़याल पर, उसको ज़रा वॉश करें अपने माइंड से। तो फिर आपको अंदाज़ा होगा कि ये क्या है और क्यों है, और मुझे कैसे इससे छुटकारा हासिल करना है। हमारे बच्चे हमारा मुस्तकबिल है, और हम अपने मुस्तकबिल को क्यों तबाह कर रहे हैं। हमारे परेशान रहने से हमारा मुस्तकबिल तबाह हो जाता है। वालिदैन की अमूमी राय ये होती है कि हमारी परेशानी सिर्फ हमारे ऊपर असरअंदाज कर रही है। नहीं, वो सिर्फ आप पर नहीं असरअंदाज कर रही, इसका गैर इरादी असर हमारे मिलने वाले, हमारे फैमिली मेम्बर्स, हमारे बीवी बच्चों, हमारे पेरेंट्स पे ज़रूर पड़ता है। और बच्चे तो बिल्कुल एक नाजुक कली की मानंद होते हैं। आपके चेहरे की जो परेशानियां होती है ना, वो देखकर वो कलियां मुरझा जाती हैं।
آپ جب بہت خوش ہو کے اپنے بچوں سے بات کرتے ہیں نا تو ان کا کانفیڈنس لیول ادھر ہو جاتا ہے، وہ بھی باغ باغ گھوم رہے ہیں، پھر رہے ہیں، خوش ہو رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ باپ خوش ہے. اگر آپ بہت اپسیٹ ہیں، ٹینشن ہے، تو گھر میں ماحول بھی ایسا ہوگا. ماں بچے کو کہتی رہی شور نہیں کرنا، آج بابا بہت پریشان ہے، دیکھا نہیں بابا کا منہ لٹکا ہوا ہے، آج یہ نہیں کرنا، ایسے مت کرو، تمہارے بابا تھکے ہوئے ہیں، پریشان. اور بچہ بھی سوچ رہا ہوتا ہے کہ یار یہ کیوں، اس کے اندر جو اس ٹائم ہلچل چل رہی ہوتی ہے نا، آپ اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے. آپ کو کیا پتا کہ پورے دن میں اس نے کتنی باتیں اکٹھی کی آپ سے کرنے کے لیے. لیکن جب شام کو آپ آئیں، آپ کے حالات ہی ٹھیک نہیں ہیں، تو بچہ آپ سے کیا بات کرے گا. اس چیز کو خاص طور پر سوچیے گا. یاد رکھیں کہ جس پریشانی کو آپ اہمیت کی غذا دیتے ہیں، جس پریشانی کو آپ اہمیت کی غذا دیتے ہیں، اس پریشانی سے چھٹکارا آپ کے لیے بہت مشکل ہو جاتا ہے. آپ اپنی زندگی کی تمام ذمہ داریاں قبول کرتے ہوئے اپنے کاروبار، اپنے آفس کے کام، اپنے کام سے محبت کریں تو آپ کی پریشانیاں خود بخود دور ہو جائیں گی. اس چیز کو آپ نے انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ آپ نے اپنا کام سے کام رکھنا ہے. بہت زیادہ فضول ایکٹیویٹیز میں آپ نے شرکت نہیں کرنی جس کی وجہ سے آپ کو ذہنی طور پر ایک اذیت ہوتی ہے. گھر میں ایک بہتر سوچ والا شخص پورے گھر کے ماحول کو بہتر بنا سکتا ہے. ماحول کا انسان کی زندگی میں ایک بہت بڑا عمل دخل ہے. ایک ناساز ماحول بعض اوقات اعلیٰ سے اعلیٰ دماغ رکھنے والے کو بھی تباہ کر دیتا ہے، اس کی صلاحیت کو بھی ضائع کر دیا، اس کے اندر جو خوبیاں ان کو بھی خراب کر دیتا ہے. ہو سکتا ہے ہمارے بچے کے اندر بہت اچھی خوبی ہو کہ اس کو بہت زیادہ کوشچنس کرنے کی عادت ہو، اس کو بہت زیادہ ریڈلز کی عادت ہو، لیکن جب ہمارا موڈ ٹھیک نہیں ہوگا، ہم مینٹلی اپسیٹ ہوں گے، تو بچہ ہم سے بات کرتے ہوئے ڈرے گا، اور آہستہ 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 اس کی عادت بالکل ختم ہو جائے گی. مطلب اس کا مائنڈ ایکٹیو ہی نہیں رہے گا. اور اگر کوئی معقول محبت یا ماحول میسر آ جائے تو بچے ترقی کی معراج تک پہنچ جاتے ہیں. کہتے ہیں نا، بچے کی پہلی درسگاہ ماں کی گود ہوتی ہے. ماں کی گود اور ارد گرد کا آپ کے گھر کا جو ماحول ہے اور اس میں رہنے والے افراد کا ایک اچھا اور خوش رویہ بچے کو بہت زیادہ سٹرونگ بناتا ہے، بہت زیادہ اس کو ہیلپ آؤٹ کرتا ہے، اس کی ترقی میں، اس کی پڑھائی میں، اس کے اچھے کاموں میں. بچوں کے کردار کی اصلاح کے لیے ضروری ہے کہ گھر کے ماحول کی اصلاح ہو. خوشیاں بازار سے نہیں ملتی، نہ ان کو بیچا جا سکتا ہے، نہ ان کو خریدا جا سکتا ہے. انہیں گھر میں ہم نے خود پیدا کرنا ہے. مسکراتے چہرے زندہ دلی کی علامت ہوتے ہیں. جب آپ اندر سے آپ کر کے دیکھیں نا، آپ ایک دن آئیں اور مسکرائیں، بلا وجہ مسکرائیں، مسکرا کے ملیں، مسکرا کے بیگم سے ملیں، مسکرا کے ماں باپ سے ملیں، مسکرا کے بہن بھائیوں سے ملیں، مسکرا کے بیوی بچوں سے ملیں. ایک عجیب سی رونق ہوگی گھر میں، ایک عجیب سا خوبصورتی، ایک عجیب سی ایک ہلچل پیدا ہوئی ہوگی کہ آج تو مزہ آ گیا. بے شک بات کچھ بھی نہ ہو، آپ یہ ٹرک کر کے دیکھیں، آپ کو کتنا اندازہ ہوگا. صرف اور صرف یاد رکھیں، کمزور انسان ہی ہمدردی کی تلاش میں ہوتا ہے. وہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ مجھے یہاں سے بھی ہمدردی مل جائے، وہاں سے بھی ہمدردی. کیا کرنا ہے؟ آپ کیوں خود کو اتنا کمزور کرتے ہو کہ آپ کو دوسروں کی ہمدردی کی ضرورت پڑے؟ دفاتر اور دکان کی پریشانیوں کو پلیز وہیں پر چھوڑ کر آئیں. کیونکہ مرتے وقت کسی انسان کو اپنے کاروبار کی فکر نہیں ہوتی، کسی کو اپنی ٹینشنوں کی فکر نہیں ہوتی. وہ بلکہ ایک ہی بات سوچتے ہیں، کاش میں نے اس سے بھی زیادہ اور اچھا وقت اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے ماں باپ کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ، اپنی بیوی کے ساتھ گزارا ہو. کاش مجھے پاس اور تھوڑا سا وقت ہو جاتا تو میں تھوڑا اور محبت بھرا وقت گزار لیتا. گھر آئیں تو ایک مسکراہٹ کی سوغات لے کر آئیں جس سے بچے خوش ہو جائے. والدین مجھے کہتے ہیں کہ کس وجہ سے مسکرا رہے ہو. آپ اتنا مسکراتے آئیں کہ آپ کے پیرنٹس، آپ کے جو آپ کے گھر میں رہنے وہ آپ سے پوچھیں کہ آپ کیوں مسکراتے ہو، تو آپ کے پاس صرف ایک جواب ہونا چاہیے. میرے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ مسکرانا ایک سنت ہے، اور میں ان کی سنت پوری کر رہا ہوں. آپ یہ کر کے دیکھیں ایک بار، آپ کے گھر کا ماحول ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہو جائے گا، بہت اچھا ہو جائے گا. ایک مسکراہٹ 70 لوگوں کی پریشانیوں کا حل ہے. آپ کا مسکرانا آپ کے گھر کے لوگوں کے لیے کتنا کمفرٹیبل ہوگا.
جب آپ پریشان آتے ہیں، ہر انسان سوچتا ہے پتہ نہیں آج آفس میں ایسا کیا ہو گیا، پتہ نہیں آج میاں کا موڈ کیوں خراب ہے، پتہ نہیں آج بابا کا موڈ کیوں، ماں سوچتی ہے پتہ نہیں میرا بیٹا ہارا تھکا آیا، اور یہ چیز ہم نے اپنے اوپر حاوی کی ہوئی ہے۔ آپ یاد رکھیں، جب آپ مسکرانا شروع کر دیں گے نا، آپ کی تھکاوٹ ختم ہو جائے گی، آپ کی ذہنی ٹینشن ختم ہو جائے گی، اور یقین کریں آپ کبھی بوڑھے نہیں ہوں گے، بالکل کبھی بوڑھے نہیں ہوں گے۔ آپ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، صرف ایک مسکراہٹ۔ مسکرانا اتنا ضروری ہے، کر کے دیکھیں، آپ کو بہت فرق محسوس ہوگا، اور بہت یہ ایک ہمارا مینٹلی اور فزیکلی تھیراپی ہے۔ باہر کے ملکوں میں صبح صبح آ کے انگریز ایک گراؤنڈ میں ہنس رہے ہوتے ہیں، بلا وجہ ہنس رہے ہوتے ہیں، اور وہ ہنستے ہنستے ہی کتنا کچھ مطلب اپنے اندر سے کتنی ٹینشن نکال جاتے ہیں۔ آپ یہ کر کے دیکھیے، آپ اپنے گھر والوں کے ساتھ مل کے مسکرائیں، اور مسکراتے چہرے سب کو ہی اچھے لگتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی میری ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجئے گا، کمنٹس کیجئے گا، میں مجھے ضرور بتائیے گا، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کیجئے گا۔ انشاءاللہ کل آپ کو ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔